مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے وزیر جنگلات سبتین خان کا ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے نام پر پودا لگانے کا اعلان محسن پاکستان کے نام کا پودا لگاؤں گا ڈاکٹر اے کیو خان کے نام کا پودا لگانا میرے لیے باعث اعزاز ہوگا یہ پودا آنے والی نسلوں میں ڈاکٹر عبدالقدیر کا نام زندہ رکھنے کی کاوش ثابت ہوگا یہ پودا تناور درخت بن کر پاکستان کے لیے ڈاکٹر خان کی خدمات یاد دلاتا رہے گا محسن پاکستان کے نام کا درخت لگانا ان کی خدمات کا حق ادا کرنے کی اتنا کوشش ہے ہر فرد ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے نام کا ایک ایک پودا ضرور لگائے ملک و قوم کی خدمت میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا کوئی ثانی نہیں ڈاکٹر اے کیو خان کی رحلت سے کوئی فرد نہیں بلکہ قوم یتیم ہوئی ہے ایٹمی پاکستان ڈاکٹر اے کیو خان کی وراثت حفاظت ہماری اولین ذمہ داری ہے وزیر جنگلات